محترم جنید صاحب کراچی، السلام علیکم۔ یاد فرمانے کا شکریہ، آپ کے دو سوال ہمیں موصول ہوئے، جواب حاضر۔ آپ نے پوچھا کیا عورت جماعت کے ساتھ تراویح پڑھ سکتی ہے؟ دیکھیے، ہرچند کہ عورت کا با جماعت نماز میں امام کے ساتھ چاہے وہ علیحدہ ہی کسی جگہ ہو، تراویح کا پڑھنا جو ہے اگرچہ تراویح ادا ہو جائے گی، لیکن خاتون کے لیے گھر میں تراویح پڑھنا زیادہ ثواب کا باعث۔ لیکن یہ بات الگ ہے کہ کوئی علیحدہ سے خواتین کا انتظام ہو اور کوئی خواتین کسی مرد کے پیچھے تراویح پڑھنے، اور امام کو معلوم ہو کہ اس کے پیچھے خواتین تراویح پڑھ رہی ہیں، تو ان کی تراویح ادا ہو جائے گی، لیکن بہتر ان کا گھر میں پڑھنا۔ پھر آپ نے دوسرا سوال یہ کیا کہ کیا 3, 5, اور 6 روزہ تراویح پڑھنا جائز ہے؟ اصل میں 3 یا 5 یا 6 روز میں ختم قرآن شریف تو جائز، لیکن ایسا نہیں کہ ختم قرآن اگر 6 دن میں ہو جائے تو اب بقیہ تراویح نہ پڑھی جائے۔ 5 دن یا 6 دن تراویح پڑھنے کے بعد بھی قرآن مجید تو سن لیا، لیکن قرآن سننے کے بعد بھی ساری تراویحاں اسے پڑھنی ہوں گی، اور یہ سنت موقع دا ہے۔ یہ نہیں کہ 6 پڑھنے کے بعد اب تراویح رخصت ہو گئی، نہیں، بلکہ اسے ہر روز 20 رکعت نماز پڑھنا ہم اہل سنت و جماعت کے نزدیک گویا یہ سنت موقع دا ہے۔ خواتین پر بھی سنت موقع دا ہے اور مرد پر بھی سنت موقع دا۔ اگر آپ تفصیل جاننا چاہیں، شیخ محقق شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی کے مرتبہ تمین سننا جو ہے، آپ وہ مطالعہ فرمائیے۔